हेलो व्यूवर्स, वेलकम टू ई टेस्ट यूट्यूब चैनल। व्यूवर्स, आज की इस वीडियो में असिस्टेंट डायरेक्टर नैब का पेपर डिस्कस किया जाएगा। असिस्टेंट डायरेक्टर नैब का पेपर एफपीएससी फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन ने 23 सितंबर 2020 को मुनक्किद किया था। आज की इस वीडियो में असिस्टेंट डायरेक्टर का बैच 1 का पेपर हम डिस्कस करेंगे। व्यूवर्स, टोटल 4 पेपर्स हुए थे इस सेशन में, जिसमें बैच 1, बैच 2, बैच 3 और बैच 4 शामिल हैं। 23 सितंबर को 2 पेपर हुए थे बैच 1 और बैच 2 के, और 24 सितंबर को 2 पेपर हुए थे बैच 3 और बैच 4 के। इन चारों बैचेस को हम 1 बाय 1 डिस्कस करेंगे। आज की इस वीडियो में 23 सितंबर 2020 को मुनक्किद होने वाला असिस्टेंट डायरेक्टर नैब का पेपर बैच 1 का पेपर डिस्कस किया जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 1 की जानिब। क्वेश्चन नंबर 1, जमाल खशोगी बिलोंग टू। जमाल खशोगी का ताल्लुक सऊदी अरेबिया से था। ये एक राइटर था और वाशिंगटन पोस्ट के लिए कॉलम्स लिखता था। साबका पेपर्स में जितने भी 2020 में सितंबर में पेपर हुए हैं, तकरीबन 2 से 3 पेपर्स में ये क्वेश्चन आया कि जमाल खशोगी किस अखबार के लिए कॉलम लिखता था। जमाल खशोगी का ताल्लुक सऊदी अरेबिया से था और ये वाशिंगटन पोस्ट के लिए कॉलम लिखता था। क्वेश्चन नंबर 2, हु इज द करंट गवर्नर ऑफ स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान का स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का इस वक्त जो गवर्नर जनरल है वो रजा बाकिर है। रजा बाकिर को 4 मई 2019 को गवर्नर जनरल ऑफ एसबीपी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान बनाया गया। क्वेश्चन नंबर 3, नैब ऑर्डिनेंस प्रोटेस्ट द विटनेस बाय फॉलोइंग द सेक्शन 31E। क्वेश्चन नंबर 4, शिमला कॉन्फ्रेंस वाज हेल्ड ऑन। शिमला कॉन्फ्रेंस जुलाई 1945 में मुनक्किद हुई। शिमला कॉन्फ्रेंस जो थी ये 24 जून 1945 को शुरू हुई थी और 14 जुलाई 1945 को ये कॉन्फ्रेंस खत्म हुई। सर आगा खान ने शिमला डेपुटेशन या शिमला कॉन्फ्रेंस की सरबराही की। शिमला कॉन्फ्रेंस को शिमला डेपुटेशन भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ जाने से पहले अगर आपने अभी तक ई टेस्ट यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल के आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर लेटेस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। व्यूअर्स, ई टेस्ट यूट्यूब चैनल पर सिर्फ जॉब्स की तैयारी के लिए ही डाटा अपलोड किया जाता है। विच एयरलाइन रेज्यूम्स फ्लाइट्स फॉर पाकिस्तान आफ्टर 10 years गैप। किस मुल्क की एयरलाइन ने 10 साल के अरसे के बाद अपनी फ्लाइट्स को दोबारा पाकिस्तान के लिए बहाल किया। ब्रिटिश एयरलाइन ने अपनी फ्लाइट्स पाकिस्तान के लिए क्लोज कर दी थी, बंद कर दी थी। 10 साल के बाद अब 2019 में ब्रिटिश एयरलाइंस ने अपनी फ्लाइट्स पाकिस्तान के लिए बहाल की हैं। क्वेश्चन नंबर 6, हु अपॉइंटेड द प्रोसिक्यूटर जनरल अकाउंटेबिलिटी। प्रोसिक्यूटर जनरल अकाउंटेबिलिटी को सदर पाकिस्तान अपॉइंट करता है। क्वेश्चन नंबर 7, व्हाट इज द एवरेज ऑफ फर्स्ट 150 नेचुरल नंबर्स। पहले 150 नेचुरल नंबर्स की जो एवरेज है वो 75.5 है। क्वेश्चन नंबर 8, प्रिंस विलियम एंड प्रिंसेस कैट मिडल्टन विजिटेड पाकिस्तान ऑन। शहजादा विलियम और शहजादी कैट मिडल्टन ने 14 अक्टूबर 2019 को पाकिस्तान विजिट किया। इनका ये विजिट ऑफिशियली विजिट था और ये 5 दिन तक जारी रहा। क्वेश्चन नंबर 9, हाउ मैनी आयात इन सूरा इखलास।
سورہ اخلاص میں ٹوٹل آیات کی تعداد 4 ہے۔ اس کے علاوہ سورہ اخلاص 15 الفاظ پر مشتمل سورہ ہے اور اس سورہ میں ٹوٹل 47 لیٹرز 47 حرف ہیں۔ Question number 10. Chairman NAB is appointed according to which section of NAB ordinance? چیئرمین نیب کو نیب آرڈیننس کے کس سیکشن کے تحت اپوائنٹ کیا جاتا ہے، تعینات کیا جاتا ہے؟ چیئرمین نیب کو نیب آرڈیننس کے سیکشن 6 کے تحت تعینات کیا جاتا ہے۔ Question number 11. Who has compiled the collection of احادیث صحیح بخاری؟ صحیح بخاری جو احادیث کی کتاب ہے اس میں جو احادیث کمپائل کی گئی ہیں وہ کمپائلیشن امام بخاری نے کی۔ امام بخاری کا پورا نام محمد ابن اسماعیل البخاری ہے۔ ویورز، اسی پیپر میں یہ کویسچن دوبارہ رپیٹ ہوا تھا اسسٹنٹ ڈائریکٹر نیب کے پیپر میں ہی کہ امام بخاری کا پورا نام بتائیں، اور اپریزنگ ویلویشن آفیسر کے پیپر میں بھی یہ کویسچن ریپیٹ ہوا ہے۔ اور یہاں پہ ایک بات نوٹ کر لیں کہ شارٹ ڈیٹیل میں آپ کو جو بھی شارٹ ڈیٹیل بتائی جائے گی، جو بھی ایکسپلینیشن دی جائے گی، وہ سابقہ پیپر سے لیے گئے کویسچنز ہی ہوں گے۔ جہاں پہ کوئی انفارمیشن کراس میچ کرتی ہے تو اسے ہم شارٹ ڈیٹیل میں ایکسپلین کر دیتے ہیں تاکہ ایک کویسچن کے ساتھ آپ کے مزید فردر 2 3 4 کویسچنز اور سالو ہو سکیں۔ Question number 12. UN declared 2020 as the year of United Nations نے 2020 کو انٹرنیشنل ایئر آف پلانٹ ہیلتھ ڈکلیئر کیا۔ اسے IYPH بھی کہا جاتا ہے۔ IYPH stands for انٹرنیشنل ایئر آف پلانٹ ہیلتھ۔ ویورز، کوئی بھی دن انٹرنیشنل لیول پہ جب ڈکلیئر کیا جاتا ہے، انٹرنیشنل لیول پہ کسی بھی دن کو جب سیلیبریٹ کیا جاتا ہے تو اس دن کی منظوری یونائٹڈ نیشنز جنرل اسمبلی UNGA دیتی ہے۔ Question number 13. Judge of Accountability Court is appointed by احتساب عدالت کے جج کو صدر پاکستان منتخب کرتا ہے۔ احتساب عدالت کے جج کا سرونگ ٹینیور 3 سال ہوتا ہے۔ Question number 14. Which section of NAB deals arrest matters? نیب آرڈیننس کا وہ کون سا سیکشن ہے جو گرفتاری کے معاملات کو ڈیل کرتا ہے؟ نیب آرڈیننس کا سیکشن 34 وہ سیکشن ہے جس کے تحت نیب ڈپارٹمنٹ اریسٹ میٹرز کو ڈیل کرتا ہے۔ Question number 15. How much fund is allocated for کامیاب جوان پروگرام؟ کامیاب جوان پروگرام کے لیے کتنا پیسہ، کتنے فنڈ رکھے گئے؟ 100 بلین روپیز۔ 100 بلین روپیہ جو ہے یہ کامیاب جوان پروگرام کے لیے رکھا گیا ہے۔ کامیاب جوان پروگرام کا افتتاح پرائم منسٹر عمران خان نے کیا۔ Question number 16. Which woman spent longest time in space? وہ کون سی خاتون ہے جس نے سب سے زیادہ لمبا عرصہ لانگیسٹ پیریڈ جو ہے وہ اسپیس خلا میں گزارا؟ کرسٹینا کوچ۔ کرسٹینا کوچ کا تعلق یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ سے ہے۔ انہوں نے 328 دن جو ہے وہ اسپیس خلا میں گزارے۔ یہ کویسچن اسی ٹینیور میں سپتمبر میں کے پیپرز میں ہی 2 سے 3 بار یہ کویسچن مختلف طریقہ سے پوچھا گیا ہے۔ Question number 17. 1 unit was abolished on 1 unit اسکیم کو 1 جولائی 1970 کو ختم کر دیا گیا۔ 1 یونٹ اسکیم کو جنرل یحییٰ خان نے ختم کیا۔ Question number 18. Who was given the title of سیف اللہ؟ سیف اللہ کا ٹائٹل لقب خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو دیا گیا۔ سیف اللہ کا مطلب ہے اللہ کی تلوار، جبکہ علی رضی اللہ تعالی عنہ کو جو لقب دیا گیا وہ لائن آف اللہ، اللہ کا شیر۔
क्वेश्चन नंबर 19, व्हाट इज द नेम ऑफ प्राइम मिनिस्टर ऑफ यूके? यूनाइटेड किंगडम यूके के प्राइम मिनिस्टर का नाम बोरिस जॉनसन है। बोरिस जॉनसन 2019 से बतौर प्राइम मिनिस्टर ऑफ यूके खिदमात सर अंजाम दे रहा है। क्वेश्चन नंबर 20, इन कॉन्स्टिट्यूट ऑफ पाकिस्तान 1973 17th अमेंडमेंट वाज पास्ड इन। पाकिस्तान के आइन 1973 में 17वीं तरमीम दिसंबर 2003 को की गई। दिसंबर 2003 को 17वीं तरमीम पास हुई। क्वेश्चन नंबर 21, विच कंट्री लेफ्ट ईयू आफ्टर ब्रेक्सिट? किस मुल्क ने ब्रेक्सिट यूरोपीय मुल्क ने ब्रेक्सिट को छोड़ दिया? वीवर्स, यूके ने यूरोपीय यूनियन को छोड़ दिया है। ये नोट कर लें यहां पे कि बहुत से कैंडिडेट पूछते हैं कि यूके ने यूरोपीय यूनियन ईयू को क्यों छोड़ा। वीवर्स, यूके यूरोपीय यूनियन के अखराजात का एक बड़ा हिस्सा पे कर रहा था। जितने भी ममालिक ईयू में शामिल थे, 28 ममालिक अलबत्ता, उन तमाम ममालिक से ज्यादा डोनेशन, ज्यादा फंड जो है वो यूके दे रहा था, लेकिन आउटपुट प्रॉफिट यूके को सबसे कम था, जबकि दूसरे ममालिक जो हैं वो कम एक्सपेंसेस में ज्यादा प्रॉफिट ले रहे थे, जब और यूके एक्सपेंस ज्यादा कर रहा था और प्रॉफिट आउटपुट कम थी। इसलिए यूके ने यूरोपीय यूनियन को छोड़ने का फैसला किया। क्वेश्चन नंबर 22, व्हाट इज निसाब ऑफ ज़कात ऑन सिल्वर? चांदी पर ज़कात 52.5 तोला चांदी पर ज़कात जो है ज़कात के निसाब में शामिल है 52.5 तोला चांदी और 7 तोला सोना। इसके अलावा अगर आपके पास कैश की सूरत में सालाना बेस पे कुछ रकम मौजूद है तो उस रकम का 2.5% 2.5% जो है उस पे ज़कात वाजिब होगी। क्वेश्चन नंबर 23, अकॉर्डिंग टू नैब ऑर्डिनेंस ऑफ पब्लिक ऑफिस होल्डर में डिस्क्वालीफाई फॉर डैश ईयर। नैब ऑर्डिनेंस के मुताबिक अगर कोई शख्स किसी ऐसी सरगर्मी में मुब्तला होता है जो मुल्क की सालमियत के खिलाफ है और नैब ऑर्डिनेंस के तहत उसे सजा सुनाई जाती है, तो वो 10 साल तक के लिए किसी भी पब्लिक ऑफिस में किसी सीट पर तैनात नहीं रह सकता। उसे 10 साल के लिए वो सीट छोड़ना पड़ती है। 10 साल के लिए उसे नैब ऑर्डिनेंस के तहत नाअहल करार दिया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 27, माली इज डिक्लेयर्ड एज मोस्ट डेंजरस कंट्री बाय पीस कीपिंग मिशन। माली को पीस कीपिंग मिशन के दौरान दुनिया का सबसे खतरनाक मुल्क करार दिया गया, क्योंकि यूनाइटेड नेशंस ने जब पीस कीपिंग मिशन को शुरू किया तो सबसे ज्यादा हलाकतें माली में हुई, इसलिए माली को मोस्ट डेंजरस कंट्री करार दिया गया। क्वेश्चन नंबर 25, मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम वाज बॉर्न ऑन। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 571 ईस्वी में पैदा हुए, जबकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 632 ईस्वी में वफात पाई। क्वेश्चन नंबर 26, विच इज द लार्जेस्ट आर्म्स इंपोर्टर कंट्री इन द वर्ल्ड। पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा असला दरआमद करने वाला, इंपोर्ट करने वाला मुल्क जो है वो सऊदी अरेबिया है, जबकि सबसे ज्यादा असला फरोख्त करने वाला, एक्सपोर्ट करने वाला मुल्क जो है वो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका है। क्वेश्चन नंबर 27, व्हाट इज सीरियल नंबर ऑफ सूरा अल अलक इन कुरान मजीद। कुरान मजीद में सूरा अलक का 96वां नंबर है, 96 नंबर है। 96 नंबर पर सूरा अलक मौजूद है। सूरा अलक 19 आयात पर मुश्तमिल सूरा है। क्वेश्चन नंबर 28, मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम टुक पार्ट इन विच लास्ट गजवा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस आखिरी गजवा में शिरकत की उस गजवा का नाम गजवा तबूक था। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पहला गजवा लड़ा
جو اس پہلے غزوے میں حصہ لیا اس کا نام غزوہ ودان ہے۔ کوشچن نمبر 29، دی پروسیجر ٹو ٹرانسفر آف کیس از انڈر ڈیش سیکشن آف نیب آرڈیننس۔ نیب آرڈیننس کے کس سیکشن کے تحت کیس کو ٹرانسفر کیا جا سکتا ہے؟ فار ایگزامپل، اگر کوئی ملزم کیس کو لاہور ہائی کورٹ سے لاہور کے نیب آفس سے کسی اور نیب آفس میں لے کے جانا چاہتا ہے، لاہور، کراچی وغیرہ کسی اور ڈویژن کے، تو وہ نیب آرڈیننس سیکشن 16A کے تحت اس طریقہ کار پہ عمل کرے گا۔ کوشچن نمبر 30، دی بک نیم آف زوروآسٹرینزم از، بدھ مت کی جو مذہبی کتاب ہے اوستا ہے، اس کا نام جس طرح مسلمانوں کی ہماری مذہبی کتاب جو ہے وہ قرآن مجید ہے، اس طرح بدھ مت کی جو مذہبی کتاب ہے وہ اوستا ہے۔ کوشچن نمبر 34، وچ کنٹری کاشنڈ اٹس ایئر لائن فار اسپیشل کیئر ان پاکستان؟ یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ نے اپنی ایئر لائنز کو محتاط کیا، ایڈوائز کی کہ پاکستان میں ٹریولنگ کے دوران اسپیشل کیئر کی جائے۔ کوشچن نمبر 35، سنا میرین از دا پرائم منسٹر آف وچ کنٹری؟ سنا میرین فن لینڈ کی پرائم منسٹر ہے۔ سنا میر نے 10 دسمبر 2019 کو پرائم منسٹر آف فن لینڈ کا عہدہ سنبھالا۔ کوشچن نمبر 36، ہاؤ مینی سیٹس آف KPK آفٹر مرجر آف فاٹا ان اٹ؟ KPK میں جب فاٹا کو ضم کر دیا گیا تو اس کے بعد KPK اسمبلی کی ٹوٹل سیٹس کی تعداد 145 ہو گئی، جبکہ KPK میں فاٹا ضم ہونے سے پہلے KPK کی سیٹس کی تعداد 124 تھی، 21 سیٹس فاٹا کی اس میں شامل کی گئی اور اس وقت 145 سیٹس KPK اسمبلی کی ہیں۔ کوشچن نمبر 37، ہو لیڈ دی شملہ ڈیپوٹیشن؟ شملہ ڈیپوٹیشن شملہ وفد کی سربراہی سر آغا خان 3 نے کی۔ شملہ ڈیپوٹیشن شملہ وفد 35 مسلمان لیڈرز پر مشتمل تھا، جس میں قائد اعظم محمد علی جناح اور نوابزادہ لیاقت علی خان بھی موجود تھے۔ یہ کوشچن 4 اکتوبر 2020 کے ڈیٹا انٹری آپریٹر کے پیپر میں بھی پوچھا گیا ہے۔ کوشچن نمبر 38، who replaced Justice Asif Saeed Khosa as the current Chief Justice of Pakistan؟ جسٹس گلزار احمد نے جسٹس آصف سعید خوسا کی جگہ چیف جسٹس آف پاکستان کا حلف اٹھایا۔ جسٹس گلزار احمد نے 26 دسمبر 2019 کو چیف جسٹس آف پاکستان کا حلف اٹھایا۔ جسٹس گلزار احمد اس وقت پاکستان کے 27ویں چیف جسٹس آف پاکستان ہیں۔ ویورز اس کے علاوہ نوٹ کر لیں کہ پاکستان کے جو پہلے چیف جسٹس تھے ان کا نام میاں عبد الرشید تھا۔ کوشچن نمبر 39، ہاؤ مچ اماؤنٹ ایلوکیٹڈ فار ڈیفینس ان 2019-20 بجٹ؟ 2019-20 کے بجٹ میں ڈیفینس کے لیے 1150 بلین روپیز کی رقم مختص کی گئی۔ کوشچن نمبر 40، the tenure of Army Chief of Pakistan has extended for؟ آرمی چیف آف پاکستان کا سرونگ ٹینیور 3 سال کے لیے ایکسٹینڈ کیا گیا ہے۔ آرمی چیف آف پاکستان کی سروس کی مدت میں صدر پاکستان پرائم منسٹر آف پاکستان کے مشورے کے ساتھ، ایڈوائز کے ساتھ ایکسٹینشن دے سکتا ہے۔ کوشچن نمبر 45، ہو از کرنٹ پرائم منسٹر آف آزاد جموں اینڈ کشمیر؟ آزاد جموں اینڈ کشمیر کا اس وقت جو موجودہ پرائم منسٹر ہیں وہ راجہ فاروق حیدر ہیں۔ راجہ فاروق حیدر AJK آزاد جموں اینڈ کشمیر کے 12ویں پرائم منسٹر ہیں۔ کوشچن نمبر 46، ہو از دا کرنٹ سیکرٹری جنرل آف OIC؟ OIC کا موجودہ سیکرٹری جنرل جو ہے وہ یوسف العثمین ہے۔ ویورز OIC یہ اسلامی ممالک کی ایک آرگنائزیشن ہے۔ OIC اسٹینڈز فار آرگنائزیشن آف اسلامی کوآپریشن۔
آرگنائزیشن فار اسلامک کوآپریشن، اس میں جو جنرل سیکرٹری ہیں یوسف العثمین، انہیں 17 نومبر 2016 کو سیکرٹری جنرل آف OIC اپوائنٹ کیا گیا۔ کویسچن نمبر 47، ہو واز دا سیکنڈ گورنر جنرل آف پاکستان؟ پاکستان کے دوسرے گورنر جنرل کون تھے؟ پاکستان کے دوسرے گورنر جنرل خواجہ ناظم الدین تھے۔ اس کے علاوہ سب سے کم ٹینیور جس گورنر جنرل کا تھا وہ خواجہ ناظم الدین ہی ہے۔ بہت سے پیپرز میں منیمم ٹینیور آف گورنر جنرل پوچھا گیا ہے، وہ خواجہ ناظم الدین ہی ہے جن کا سرونگ ٹینیور سب سے کم ہے، تقریباً البتہ 9 ماہ ہے۔ پاکستان میں ٹوٹل 4 گورنر جنرل آف پاکستان رہ چکے ہیں، جن میں پہلے گورنر جنرل کا نام قائد اعظم محمد علی جناح، دوسرے گورنر جنرل آف پاکستان کا نام خواجہ ناظم الدین، تیسرے گورنر جنرل کا نام غلام محمد، اور چوتھے اور آخری گورنر جنرل کا نام اسکندر مرزا ہے۔ ویورز اس کے علاوہ یہاں پہ نوٹ کر لیں کہ اسکندر مرزا آخری گورنر جنرل ہیں، اور پاکستان کے پہلے صدر کا نام بھی اسکندر مرزا ہے، کیونکہ انہوں نے جیسے ہی گورنرشپ چھوڑی ساتھ ہی انہیں صدر پاکستان بنا دیا گیا۔ ویورز اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیں، اگر اس ویڈیو میں کسی کویسچن کا آنسر رانگ ہو تو اسے کمنٹ سیکشن میں کویسچن نمبر کے ساتھ کریکٹ آنسر کے ساتھ ضرور مینشن کیجئے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو اسسٹنٹ ڈائریکٹر بیچ 2 کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔